अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आजकल दुरूद शरीफ की वीडियोस में मैं आपको हज़रत फ़कीर प्रोफेसर बाग़ हुसैन कमाल रहमतुल्लाह अलैह का रूहानी सफ़र बयान कर रही हूँ। और आप रोज़ाना माशाअल्लाह 2.25 लाख मरतबा कम अज़ कम दुरूद शरीफ पढ़ते थे। और आप रहमतुल्लाह अलैह का कहना है कि आपको जो भी मिला वो दुरूद शरीफ की बरकत से मिला। आज की वीडियो में उन्होंने जो बयान किए रूहानी ओहदे वो मैं आपको बताती हूँ। प्रोफेसर साहब कहते हैं कि इन ओहदों की जो रूहानी ओहदे हैं उनकी इस तरह से तफसील है कि 9 लेवल्स इनके हैं और इनमें टोटल 949 पोजीशंस होती हैं। सबसे पहला ओहदा जो बिल्कुल टॉप पर है उसे कहते हैं अब्द। सेकंड लेवल पर सिद्दीक, थर्ड लेवल पर कुतबे वहदत, नंबर 4 फर्द, नंबर 5 पे कय्यूम, नंबर 6 पे गौस, नंबर 7 पे कुतुबुल अक्ताब। अच्छा, कुतुबुल अक्ताब के नीचे जो उन्हें रिपोर्ट करते हैं वो 3 हैं, जिनमें कुतुब अरशाद, कुतुब मद्दार, कुतुब अब्दाल। कुतुब अरशाद के नीचे 4 और आते हैं जिनमें 70 नजबा, 300 नकबा, 500 अखियार, 25 अबरार। फिर उसके बाद कुतुब मद्दार के नीचे 4 औताद आते हैं और कुतुब अब्दाल के नीचे 40 अब्दाल। इन ओहदों का जिक्र कुरान शरीफ में भी मौजूद है। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में अपने अंबिया और रसूल अलैहिस्सलाम को कहीं अब्द और कहीं सिद्दीक से खिताब फरमाया है। सूरतुल निसा की आयत नंबर 69 में जिसका तर्जुमा है, और जो शख्स अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कहना मान लेगा तो ऐसे अशखास भी इन लोगों के साथ होंगे जिन पर अल्लाह ने इनाम फरमाया, यानी अंबिया और सिद्दीकीन। और सूरह मरियम की आयत नंबर 41 में अल्लाह ताला कहते हैं, और इस किताब में इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जिक्र कीजिए, वो सिद्दीक और नबी थे। इसी तरह सूरह सौद में आयत नंबर 41 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, और हमारे अब्द अय्यूब अलैहिस्सलाम को याद कीजिए। और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लिक अब्दुहु व रसूलुहु इसी की तरफ इशारा है। इरशाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, हज़रत उन्स बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रोज़ ओहद पहाड़ पर चढ़े और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु, उमर रज़ी अल्लाह अन्हु और उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु थे। इनके बायस पहाड़ हिलने लगा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने पाँव से इसको इशारा किया और कहा कि ए ओहद, ठहर जा, क्योंकि तेरे ऊपर एक नबी, एक सिद्दीक और 2 शहीद हैं। गोया सिद्दीक, अब्द और नबी में इतना करीबी फ़र्क है कि जहाँ सिद्दीकियत और अब्दियत की हद ख़त्म होती है, वहाँ से हद नबूवत का आगाज़ होता है। अब्द के ओहदे के मुतल्लिक हज़रत शेख अहमद सरहिंदी मुजद्दिद अल-अफ़सानी रहमतुल्लाह अलैह दफ्तर अव्वल के मकतूब यानी चैप्टर नंबर 30 में यूं निशानदही फरमाते हैं और कहते हैं, लिहाजा मरातबे वलायत की इंतहा मुकाम अब्दियत है। वलायत के दर्जात में मुकाम अब्दियत से ऊपर कोई मुकाम नहीं। सिद्दीक के ओहदे के बारे में हज़रत शाह वलीउल्लाह महदस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब इज़ालतुल ख़िफ़ा के सफ़ा नंबर 12 पर यूं लिखते हैं, सिद्दीक के मानी बड़ा सच्चा और शरीयत में एक ख़ास मर्तबा है जिसकी सरहद नबूवत की सरहद से मिली हुई है। हज़रत मौसूफ ने अपने वालिद माजिद हज़रत शाह अब्दुल रहीम रहमतुल्लाह अलैह के ख्वाब का तज़किरा अपनी किताब अनफासुल आरफीन के सफ़ा नंबर 37 पर इन अल्फाज में किया है, बस हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरी रूह को अपनी रूह में ले लिया और मुकाम सिद्दीकियत जो वलायत की इंतहा है उससे गुजार दिया।
قیوم کے عہدے کے متعلق حضرت امام ربانی رحمۃ اللہ علیہ دفتر دوئم کے چیپٹر نمبر 74 میں کہتے ہیں کہ وہ عارف جو قیوم کے منصب پر فائز ہو وزیر کا حکم رکھتا ہے کہ مخلوق کے اہم امور اسی کا تعلق ہے، گو انعام تو بادشاہ کی طرف سے ہوتے ہیں مگر وہ وزیر کے وسیلے سے ملتے ہیں۔ عبد، صدیق اور قطب وحدت کے عہدے صحابہ کرام رضی اللہ عنہ اور خیر القرون کے دور سے مختص تھے۔ بہرحال بعد کے زمانے میں بھی خصوصی حالات میں بہت کم حضرات کو ان مناصب یعنی عہدوں سے نوازا جاتا رہا۔ جب بھی اسلام پر کوئی آفت پڑی اور محسوس کیا گیا کہ ظلمت کا مقابلہ غوث کی قوت سے نہیں کیا جا سکتا تو روٹین سے ہٹ کر کسی اللہ کے بندے کو غوث کے بجائے کسی اونچے عہدے پر فائز کیا گیا تاکہ وہ اپنی روحانی توجہ کی قوت سے ظلمت کو دین کے اجالے میں بدل سکے۔ مثلا حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ عبد کے عہدے پہ فائز تھے، حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ صدیق کے عہدے پہ فائز تھے، اور حضرت مجدد الافسانی رحمۃ اللہ علیہ قطب وحدت تھے۔ یاد رہے کہ عہدوں اور منزلوں کی وجہ سے انبیاء اکرام علیہ السلام، صحابہ اکرام رضی اللہ عنہ اور اولیاء اکرام رحمۃ اللہ علیہ کے درجے، شان اور شرف میں بڑا فرق ہوتا ہے۔ غوث اور نچلے عہدے ہر زمانے میں ہوتے ہیں لیکن بڑے عہدے خاص حالات میں ہوتے ہیں۔ غوث تمام دنیا کی روحانی حکومت کا صدر ہوتا ہے اور چاروں قطب اس کے وزراء کا درجہ رکھتے ہیں۔ ان میں قطب الاقطاب بطور سیکریٹری فرائض انجام دیتا ہے۔ سینیورٹی کے لحاظ سے پہلے قطب الاقطاب، پھر قطب ارشاد، پھر قطب مدار اور پھر قطب ابدال آتے ہیں۔ قطب مدار کو بقائے عالم یعنی عالم کی موجودگی سروائیول کا ذریعہ بنایا گیا ہے۔ قطب ابدال کا وجود بقا سے متعلق یعنی سروائیول سے متعلق تمام کاموں میں فیض حاصل کرنے کا ذریعہ ہے۔ اسی لیے پیدائش، رزق، مصائب، صحت و آرام کے حاصل ہونے کا تعلق قطب ابدال کے فیض سے منسلک ہے، اور ایمان، ہدایت، توبہ اور خیر کے کاموں کی توفیق قطب ارشاد کے فیض کا نتیجہ ہے۔ پھر ابدال، اوتاد، نجبہ، نقبہ، اخیار اور ابرار کے عہدے ہوتے ہیں۔ یہ سب اپنی الگ الگ شاخوں کے باوجود عہدوں میں تقریباً برابر ہوتے ہیں۔ اگر دنیا کو 40 برابر ملکوں میں تقسیم کیا جائے تو ہر ملک کا سربراہ ابدال ہوگا۔ پھر نیچے گاؤں تک اولیاء کا نظام پھیلا ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی حکمت عالیہ سے حضرت خضر علیہ السلام اور حضرت الیاس علیہ السلام کو تکوینی کاموں یعنی تخلیقی امور میں ہر دور کے لیے قطب مدار اور قطب ابدال کا مددگار بنایا ہے، اور اوتاد اور ابدال جیسے اپنے اقطاب کے ماتحت ہوتے ہیں ویسے ہی وہ مذکورہ بالا ہستیوں کے بھی تابع ہو کر تکوینی یعنی تخلیقی کاموں کو انجام دیتے ہیں۔ یہ دونوں بزرگ ولایت کی کلندری شاخ کے سربراہ کا درجہ رکھتے ہیں۔ ایک عہدہ رجسٹرار کا بھی ہوتا ہے، جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیع سیکریٹریٹ کے سربراہ حضرت علی رضی اللہ عنہ ہیں۔ اس سیکریٹریٹ اور اولیاء زمانہ کے درمیان ایک ضروری کڑی حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ ہے، مگر بعض اوقات غیر معمولی حالات میں ضابطوں کی کارروائی مختصر کرنے کے لیے کسی بھی عہدیدار کو براہ راست مرکزی سیکریٹریٹ سے منسلک کر دیا جاتا ہے، اسے رجسٹرار سے لنک کیا جاتا ہے۔ ان اصحاب کی روحانی توجہ کی قوت ان کے عہدوں کے اعتبار سے ایک دوسرے سے 100 گنا زیادہ ہوتی ہے، یعنی قطب الاقطاب کی 100 بار توجہ غوث کی 1 بار توجہ کے برابر ہے۔ اسی حساب سے عبد کی توجہ کی قوت قطب ابدال کی قوت سے 10 سنکھ گنا زیادہ ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ غوث کے اوپر والے اولیاء اکرام رحمۃ اللہ علیہ
اپنی قوت کی شدت کے باعث سالوں کا روحانی سفر دنوں میں طے کرانے کے اہل ہوتے ہیں اور اپنی غیبی توجہ سے بھی منازل سلوک طے کرا سکتے ہیں۔ اب بات آتی ہے روحانی تعلیم و تربیت کی۔ انشاءاللہ اس کا آغاز کیسے ہوتا ہے، کہاں سے انسان کے ساتھ اس کا لنک بنتا ہے، انشاءاللہ وہ میں نیکسٹ ویڈیو میں بیان کروں گی۔ اپنا خیال رکھیں۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔